अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज नवंबर 2025 की 22 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की जो टॉप डेवलपमेंट है, टॉप स्टोरी है, ब्रेकिंग न्यूज़ है, वो 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान, कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के टाइगर, उनके फ्रंट लाइन वॉरियर, उनके फाइटर, उनके नामजद और फिर मुंतखब करदा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जनाब सुहेल खान आफरीदी की धुआंधार बैटिंग है जो गुज़िश्ता 72 घंटे से वो इस्लामाबाद के अंदर कर रहे हैं। कल की डेट तक मुझे भी बहुत गिला शिकवा था, लेकिन रात को काफ़ी लेट नाइट उनसे रब्ता हुआ, खुद उनकी तरफ से रब्ता हुआ और बुलाया गया, मुलाकात हुई। फिर कहाँ वो आए, वो भी एक लंबी कहानी है। क्या करने जा रहे हैं नवंबर के अंदर, क्या होने जा रहा है, आज मैं कुछ बड़े इंपॉर्टेंट फैक्टर्स आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। आज का जो उनका पहले एंकर्स मीट था, वो एंकर्स जो इस वक्त हुकूमती जबर और इस्तदलाल का सामना कर रहे हैं, पिछले 3 साल से बेरोजगार बैठे हुए हैं, उनके साथ मुलाकात हुई। उसके बाद कुछ फ्रंट लाइन रिपोर्टर्स के साथ मुलाकात हुई, फिर इन पर्सन मीटिंग्स हुई। मेरे साथ तो खैर तकरीबन को बड़ी तवील नशस्त रही, घंटों पर मुहित तवील नशस्त, उसके अंदर हमने बैठकर बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की। तो सुहेल आफरीदी साहब जो चौके छक्के मार रहे हैं, बेहतर होता कि मैं रिकॉर्ड कर लेता, लेकिन मैं क्योंकि इसको बहुत सारी चीज़ों को ऑफ द रिकॉर्ड रखना चाह रहा था, इसलिए वो नहीं शेयर कर सकता। जो चीज़ें शेयर की जा सकती हैं वो मैंने आपके साथ करनी है। क्या चीज़ें हैं, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, मैं शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले तो सुहेल आफरीदी साहब की जो आमद है वो मेरे बड़े भाई मरहूम जनाब अलीम फारूकी साहब के साले सवाब के लिए, उसकी एक अदद पिक्चर थंबनेल के अंदर मौजूद है, एक आध मैंने अभी दिखाई है आपको। तो बहुत ज़बरदस्त जेस्चर है। आए, उन्होंने ताज़ियत की, दुआ की, वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, मेरे व्हाट्सएप चैनल्स के अंदर मौजूद है। तो ये एक अच्छी रिवायत है, इस रिवायत को बरकरार रखना चाहिए। ये खान साहब की रिवायत है, उस रिवायत के ऊपर वो चल पड़े हैं। रात को लेट नाइट अचानक से फ़ोन करके ये कहना कि मुलाकात करना चाहता हूँ, ये बहुत पॉजिटिव जेस्चर है। फिर उसके जब मेरी तकरीबन कोई 1.5-2 घंटे तवील मुलाकात हो गई, उसमें बहुत सारी चीज़ें उन्होंने डिस्कस की, अपनी लिमिटेशंस भी, अपने एम्स एंड एम्बिशंस भी, खान साहब की रिहाई के हवाले से, फिर नवंबर के अंदर क्या हो रहा है, ये सब। उसके बाद एंकर्स मीट हुआ, वो तमाम एंकर्स जो इस वक्त जबर और इस्तदलाल का सामना कर रहे हैं, जिसमें मतीउल्लाह जान साहब थे, असद तूर थे, इसके अलावा अथर काजमी, मैं और एक लंबी फहरिस्त है, तकरीबन कोई 12-13 एंकर्स थे। वो उनके साथ जो है बैठकर बड़े सख्त सवालात किए गए। जो उनका फोकस था वो था जो केपीके के अंदर, ख़ासतौर के ऊपर नॉर्दर्न केपीके के अंदर जो इस वक्त ऑपरेशन चल रहा है उसको लेकर। और उनसे जो सवालात हुए, सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि एक वक्त था जब कोलेटरल डैमेज को एक्सेप्ट ही नहीं किया जाता था। कहते हैं कि अब बाकायदा इसको माना जाता है कि हाँ, ऐसे वाक़यात के अंदर कोलेटरल डैमेज भी होता है। वो कहते हैं कि हमें कोई एतराज़ नहीं है कि दहशतगर्दों को ख़त्म किया जाए, हम दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ हैं, लेकिन उसमें मासूम जाने चली जाएं ये तो हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते। कहते हैं हम खड़े हैं, और हमसे घटिया तरीन सवालात अडियाला जेल के बाहर सहाफ़ी का नाम लेकर उन्होंने कहा कि तैयब बलोच नामी सहाफ़ी घटिया सवालात करता रहा कि क्या आप खुदा ना ख्वास्ता केपीके को पाकिस्तान से अलग करना चाहते। कहते हैं ये सवाल है करने का, हम पाकिस्तानी हैं, हम यहीं रहने वाले हैं, हमसे ज़्यादा मुहिब्ब वतन कौन है, इमरान खान से ज़्यादा मुहिब्ब वतन कौन है, उनकी पार्टी से ज़्यादा मुहिब्ब वतन कौन है। तो ऐसे टाउट्स को लॉन्च करके सर सवाल दिए, उनका कहना था इस तरह सवाल पूछ कर आप एजिटेशन पैदा करना चाहते हैं। फिर उनके बहुत सारे ऐसे पहलू थे गुफ्तगू के जो उन्होंने हवेलियाँ जलसे के अंदर किए, उसके ऊपर उन्होंने वजाहत दी कि ऐसी बात जो है ना वो मैं बिल्कुल कर नहीं सकता। कहते हैं निगोशिएशन जो है वो होनी चाहिए, मुज़ाकरात होने चाहिए, फिर गारंटियर भी होना चाहिए कि ये आइंदा नहीं होगा। ये ऑपरेशन को लेकर वो कह रहे थे। तो फिर बहुत सारे सवालात उनसे हुए। ये सवाल हुआ कि
کور کمانڈر پشاور سے آپ کی ملاقات ہوئی تو آپ نے پریس ریلیز کیوں نہیں جاری کیا؟ تو میرا یہ سوال تھا کہ آپ نے یہ فرمایا ہے کہ کوئی اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے کانسٹیٹیوشنل پوسٹ سے اوپر، تو جب کوئی اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے، اس کی پریس ریلیز کی بھی امپورٹنس نہیں، تو ملاقات کی امپورٹنس کیا ہوگی؟ تو ملنے کی ضرورت تھی یا نہیں تھی؟ سوال پوچھا میں نے، اور سارے ہی پوچھ رہے تھے، ایک ایک سوال، بڑے سخت سخت سوالات پوچھے گئے. تو انہوں نے کہا نہیں، مجھ سے کوئی بھی ملنے آئے گا، جب میرے پاس چل کے آئے گا تو میرے دروازے کھلے ہیں، وہ کوئی بھی آئے میں ملوں گا، لیکن جو حالات ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو کوئی اور رنگ نہ دیا جائے. ہاں امپورٹنٹ ہوتا تو میں پریس ریلیز جاری کرتا. پھر انہوں نے ہم سب سے یہ سوال کیا کہ مجھے بتائیں کہ میں نے تمام کانسٹیٹیوشنل ویز اینڈ مینس کو اڈاپٹ کیا، راستے دیکھے، کوئی راستہ بتائیں. تو میں ادھر ہنس پڑا. میں نے کہا راستہ آپ کے پاس ایک ہی ہے. کہتے کون سا؟ میں نے کہا LL کا. کہتے وہ کیا؟ میں نے کہا لو لیٹرز کا، جو حال ہی میں آپ نے، کبھی آپ پنجاب والوں کو لو لیٹر لکھتے ہیں، کبھی کسی اور کو، کیونکہ اس ملک کے اندر اور کچھ نہیں ہے، اور دوسرا راستہ ہے او کا. تو ہنس پڑے. کہتے نہیں، آپ سب لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ ہم کیا کریں گے؟ میں نے کہا کرنا تو آپ کو پڑے گا، کیونکہ پبلک نے آپ کو چوز کیا ہے. تو کہتے ہیں پہلے کچھ ہوگا، پھر بہت کچھ ہوگا. جو لوگ سمجھتے ہیں کہ کچھ نہیں ہوگا وہ اپنے دماغ کا علاج کرائیں. الٹیمیٹلی آپ کو عوام کی پاور عوام کے ہاتھوں میں دینی پڑے گی. یہ پھر انہوں نے اپریشیٹ کیا. اچھا، اب 3-4 چیزیں ایسی ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے، یہ میری اپنی اوپینین ہے. ایک تو جو پچھلے سال 24 نومبر والی 26 نومبر کے جو شہداء ہیں ان کی فیملیز کے لیے یا ان شہداء کے لیے وہ کچھ کرنے جا رہے ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے. میری اس پہ اوپر ان سے بات نہیں ہوئی، ان کی باڈی لینگویج سے میں نے اسیس کیا. دوسرا مجھے لگتا ہے کہ تمام صحافی جو پچھلے 3 سال سے بہت پریشان تھے ان کو وہ ریکگنائز اب کر رہے ہیں. تیسرا مجھے لگتا ہے کسی بہت بڑے آنے والے پاور شو کے اندر وہ بہت بڑا وہ سکسر مارنے والے ہیں. یہ مجھے لگتا ہے کس نوعیت کا ہوگا، کتنی دیر کے لیے ہوگا مجھے نہیں پتا، لیکن یاد رکھیے گا کہ جو حالات بنا دیے گئے ہیں اس میں سہیل آفریدی صاحب کے پاس آپشن کوئی نہیں بچا. اچھا، سہیل آفریدی صاحب سے میں نے ایک سوال یہ پوچھا کہ آپ تیار ہیں مشکل وقت کے لیے، کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی کا حصہ ہے اور کسی بھی وقت جو ہے وہ ٹانگ کھنچ سکتی ہے. تو کہتے ہیں مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، عمران خان کا مینڈیٹ ہے، جب چاہیں گے واپس لے لیں گے، مجھے اور بھی کسی سے پرواہ نہیں ہے. کہتے ہیں ایک مڈل کلاسیے کے لیے آپشن کیا بچتا ہے؟ تو یہ جو میرے پاس آپشن ہے، اس آپشن کو میں نے اویل کیا ہے، اور خان صاحب کی امانت ہے، اور کل کو اگر میرے نصیب میں کچھ اور بھی لکھا ہوگا تو اس کے لیے میں مینٹلی تیار ہوں. تو ان کو آئیڈیا ہے کہ کیا ہو سکتا ہے. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے چند دنوں میں کیا چیزیں ڈیولپ ہوتی ہیں. کہ ایک جھلک کی میں بات کروں گا، مجھے سہیل خان آفریدی صاحب میں عمران خان کی جھلک نظر آئی. یہ بڑی پازیٹیو چیز ہے. کیا باڈی لینگویج، آ کے ملنا، وہی والہانہ طریقہ کار، وہی ایک ایک چیز کے بارے میں پوچھنا، فیملیز کے بارے میں بات کرنی. میں نے آپ کو کل بھی یہ کہا تھا کہ ہمیں ملنے کی کوئی ٹھڑک برک نہیں ہے. ہمیں صرف یہ جج کرنا ہے کہ آپ پرو رائٹ کے ساتھ جو اس وقت کھڑے ہوئے ہیں لوگ، ان کے ساتھ کتنا انٹریکٹ کرتے ہیں جب باقیوں کے ساتھ بھی کر رہے ہیں. تو وہ اس چیز کو ریکگنائز کرتے ہیں کہ کون کیا ہے اور کتنی ٹائم کے لیے کیا کچھ کر سکتا ہے. تو انہوں نے خصوصی طور پر تقریباً میرے ساتھ کوئی 2 گھنٹے طویل نشست کی ہے آج. ان کی آمد ہی جو ہے وہ میرے لیے بڑی باعث مسرت تھی. ظاہر ہے کہ جو گزر گیا وہ تو گزر گیا، وہ تو ہو نہیں سکتا، لیکن کم از کم یہ ہونا کہ آپ کے زخموں پر مرہم رکھنے کے لیے آپ کا کوئی بھائی ساتھ کھڑا ہے تو بڑی بات ہوتی ہے. حکومتوں سے ویسے کبھی کوئی توقع نہیں رکھتا ہوتا. ہمارے پاس تو ایسے غم کے لمحات میں کوئی دشمن بھی آ جائے تو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. تو یہ تو پھر اپنے آج کچھ مزید خبریں جو ہیں وہ میں آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں، بڑی امپورٹنٹ ہیں. پی ٹی آئی پنجاب نے 26 نومبر کو یوم شہدائے جمہوریت منانے کا اعلان کر دیا. جی، تمام ایم پی ایز اور ٹکٹ ہولڈرز کو ٹاسک حوالے کر دیا گیا. چیف آرگنائزر پنجاب عالیہ حمزہ ملک صاحبہ ہر گلی بازار عوامی مقامات میں سٹیکرز چسپاں کرنے کی ہدایت کر رہی ہیں، اور اپنے حلقوں میں دعا اور فاتحہ خوانی، شہداء کی تصاویر، پی ٹی آئی کے جھنڈے اور عمران خان کی تصاویر لازمی قرار دے دی گئی ہیں. جناب، اب بہت ساری چیزیں ایسی بھی ہیں، جیسے ابھی میں دیکھ رہا تھا تھوڑی دیر پہلے حسن ایوب صاحب کمنٹ کرتے ہیں کہ میں خبر دے رہا ہوں کہ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کی 90% لیڈرشپ کمپرومائز ہے، یہ کسی تحریک کے لیے باہر نہیں نکلیں گے.
سہیل آفریدی بھلے دھمکیاں دیتے رہیں تو دھمکیاں دیتے رہیں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ حسن ایوب کہہ رہا ہے. میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ مجھے نہیں پتا کہ کون کمپرومائز ہے کون نہیں ہے, بٹ دس مین ہمسیلف whose name is Mr. سہیل خان آفریدی, he is not compromised. یہ میری اسیسمنٹ ہے, کسی کو لگتا ہے لگے, لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ وہ آخری حد تک اپنی بات منوانے کے لیے ڈٹے گا. یہ مجھے پتا ہے, یہ آج میں نے ان کی باڈی لینگویج سے اسیس کر لیا ہے. تو یہ بھی مجھے پتا ہے کہ ان سے تمام صحافی رابطے میں ہیں, چاہے وہ حامد میر صاحب ہوں, چاہے صابر شاکر صاحب ہوں, آفتاب اقبال صاحب ہوں, معید پیرزادہ صاحب ہوں, میں ہوں, اور دے آر ان ڈائریکٹ کانٹیکٹ ود سہیل خان آفریدی. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ سمیع ابراہیم صاحب, صدیق جان صاحب, یہاں کی باقی جتنی بھی ٹاپ ٹیئر اینکرز کی نمائندگان ہیں, جیسے اطہر کاظمی صاحب اسلام آباد کے اندر جو بیٹھے ہوئے خواتین اینکرز ہیں, فریہ ادریس صاحبہ, مینی ادرس, دے آر ان کانٹیکٹ ود ہم. لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. پاکستان کے لیے جو ہو اچھا ہو. پاکستان زندہ باد. مزید جو اپڈیٹ ہوتی رہیں گی بتاتا رہوں گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.